أحمدك اللهم يا مجيب كل سائل، والصلاة والسلام على من هو أفضل المسائل، وعلى آله وأصحابه ذوي الفضائل. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آله وأصحابك يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، ونزهنا عن شريك في محاسنه، فجمال الحسن فيه غير منقسم. يا أكرم الخلق ما من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم. رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نباله واتم برهانه وعظم شانه وجل ذكره وعز اسمه في حمد الصلاة، اور حضور سرور کائنات، مفخر موجودات، زینت بزم کائنات، دستگیر جہاں، غم غصائے زمان، سید سروران، حامل بے قسم، قائد المرسلین، خاتم النبیین، احمد مصطفیٰ، جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کے دربار مہربان نبی علیہ السلام عرض کرنے کے بعد، نہایت ہی معزز و محتشم سامعین حضرات، رب ذوالجلال کے فضل و توفیق سے آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے مسئلہ علم غیب، قسط نمبر 37. سبحان اللہ، میری دعا ہے خالق کے کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے، اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مسئلہ علم غیب پر جو اعتراضات ہیں ان کے جوابات کے لحاظ سے اب مختلف اقساط جاری ہیں. اس سلسلہ میں مخالفین کی طرف سے قرآن مجید برہان رشید کی یہ کلمہ پیش کی جاتی ہے، قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله، رب کے سوا زمین و آسمان میں جو کچھ ہے وہ غیب کوئی نہیں جانتا. اس کی تشریح میں سب سے پہلے قرآن مجید قرآن رشید کی خود بیان کردہ تفسیر جو ہے اس کو ذہن میں رکھنا چاہیے، کیونکہ رب ذوالجلال نے قرآن مجید قرآن رشید کے بعض حصوں کو بعض کے لیے تفسیر بنایا ہے، اور اللہ کا فرمان قرآن مجید میں موجود ہے، عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضی من رسول. اللہ غیب جاننے والا اپنے غیب کا اظہار کسی کے لیے کرتا مگر رسولوں میں سے جسے پسند کرے ان پہ غیب کا اظہار کر دیتا. اور ایسے ہی خالق کائنات کا جلال فرمایا، وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب ولكن اللہ یجتبی من رسله من یشاء. اللہ کی شان نہیں کہ وہ تمہیں غیب پر مطلع کرے لیکن اپنے رسولوں میں سے جسے چاہتا ہے اسے غیب عطا فرما دیتا ہے. ایسے ہی خالق کائنات کا فرمان، وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا، اور اللہ نے تمہیں سکھایا جو تم نہیں جانتے تھے، جو بھی تم نہیں جانتے تھے رب نے اس کی تمہیں تعلیم دی، اور اللہ کا فضل آپ پہ بہت بڑا ہے. ایسے ہی خالق کائنات نے فرمایا، وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِضَنِينٍ، کہ وہ محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم غیب بتانے میں بخیل نہیں ہے اور وہ غیب کی خبریں دیتے ہیں. اس سلسلہ میں یہ بات بالکل واضح ہے کہ قرآن مجید میں کسی طرح کا کوئی اختلاف نہیں. افلا یتدبرون القرآن لو کان من غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا،
اللہ فرماتا ہے جو منکرین قرآن ہیں اگر وہ غور کرے تو وہ قرآن پر ایمان لے آئیں گے، کیا وہ تدبر نہیں کرتے؟ اگر یہ غیر اللہ کا کلام ہوتا اس میں بہت زیادہ اختلاف ہوتا، اس کے مختلف پارے آپس میں ٹکراتے، مختلف صورتیں، مختلف آیات، لیکن یہ الحمد سے لے کر بلاغ تک کہیں بھی آپس میں متعارف نہیں ہے، کہیں بھی آپس میں آیات کا کوئی ٹکراؤ نہیں ہے، اور کہیں بھی آپس میں کوئی کسی طرح کا مفہوم ایک دوسرے کے خلاف نہیں ہے. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ بندے کا کلام نہیں، یہ اللہ کا کلام ہے. تو اگر یہ آیات جو میں نے بعد میں پڑھی ہے اور وہ پہلے جو خطبہ میں پڑھی ہے، ان دونوں کا مفہوم اور مطلب آپس میں متعارض ہے، تو پھر تو اللہ کے کلام کو کلام ہی نہیں کہا جا سکتا، اللہ کے کلام کو کلام الہی نہیں کہا جا سکتا، قرآن کو قرآن مانے نہیں جا سکتا. کہ ایک جگہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کی نبی میں اس آیت کو پیش کیا جائے، اور دوسری چار آیات جو ہیں وہ علم غیب کے اس بات کو پیش کی جائے. قرآن یہ بھی کہے کہ وہ جانتے ہیں، یہ بھی بتائے کہ وہ نہیں جانتے، یہ تو قرآن کی شان نہیں، کیونکہ قرآن دو باتیں نہیں کرتا، قرآن ایک بات بتاتا. تو اس بنیاد پر تمام امت اس بات پہ متفق رہی ہے کہ تعارض قرآن مجید میں موجود نہیں ہے، تو مسئلہ علم غیب میں تعارض اس لیے نہیں کہ رب ذوالجلال نے جو اس بات کیا ہے جس چیز کا، اس کی نفی نہیں کی، اور جس کی نفی کی ہے اس کا اس بات نہیں کیا. تعارض تب بننا تھا کہ جس کو ایک جگہ ثابت کیا اس کو دوسری جگہ اللہ تعالیٰ اس کی نفی کر دے، تو پھر تو تھا آپس میں دو باتیں متضاد ہو گئی. اور اللہ تعالیٰ کہ پورے کلام میں کوئی تضاد نہیں ہے، اس بنیاد پر خالق کائنات جل جلالہ نے جہاں لا یعلم کہا ہے تو نفی اس چیز کی نہیں جس چیز کا اس بات باقی آیات میں کیا گیا ہے. کس طرح خالق کائنات جل جلالہ نے جو فرمایا عالم الغیب فلا یظہر علی غیب احد الا من اتبع الرسول، یہاں اس بات ہے کہ رسولوں میں سے جسے چاہے اسے غیب دے دیتا. اما کان اللہ یطلعکم الغیب ولکن اللہ یستبی برسل من یشاء، رسولوں میں سے جسے چاہے اسے غیب دے دیتا ہے. یہاں جس چیز کا اس بات ہے وہ ہے وہ علم غیب جو اللہ کی طرف سے رسولوں کو دیا جاتا ہے، وہ اللہ کا دیا ہوا ہے، اللہ کا عطا کردہ ہے، وہ رب ذوالجلال کی طرف سے ان رسولوں کو ملا ہوا ہے. اور جہاں یہ کہا قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ، وہاں اس دیے ہوئے کی نفی نہیں کی، وہاں اپنے طور پر جاننے کی نفی کی ہے. اے محبوب آپ یہ کہہ دیں کوئی بندہ، کوئی بھی ذات ایسی نہیں ہے جو اپنے طور پر ان غیبی امور کو جان سکے، اپنے طور پر جانتا ہے تو صرف اللہ جانتا ہے، بغیر کسی کے دینے کے، بغیر کسی سے لینے کے. رب ذوالجلال ہی ایسی ذات ہے کہ جو غیبی امور کو جاننے والی ہے، اور اللہ کے سوا کوئی بھی اس میں مستقل بھی ذات نہیں ہے، اور ذاتی طور پر وہ کسی چیز کے بارے میں نہیں جان سکتا جسے بھی ایسی امور پر اللہ فائز کرتا ہے، تو اللہ اپنی طرف سے عطا اور نوازشات کے ساتھ ان کو فائز کرتا ہے. تو یہ ہے کہ جس کی نفی کی اس کا اس بات نے کیا، نفی کیا علم غیب ذاتی کی، اور اس بات کا علم غیب عطائی کا. اگر علم غیب عطائی کی نفی کی جاتی اور علم غیب عطائی ہی کا اس بات کیا جاتا تو پھر قرآن میں تعارض سمجھا جاتا، پھر یہ سمجھا جاتا کہ یہ قرآن قرآن ہو کے متضاد باتیں کر رہا. لیکن رب ذوالجلال نے جو نفی کی ہے تو وہ نفی اس چیز کی کی ہے کہ اپنے طور پر رب کے سوا کوئی نہیں جانتا، اور اس بات کی ہے اس چیز کا کہ میرے عطا سے میرے محبوب جانتے ہیں. تو یہ ہے قرآن مجید کی وہ تفسیر جو قرآن خود کرتا ہے. اگر یہ بات نہ کی جائے کہ نفی اور چیز کی اور اس بات اور چیز کا ہے،
تو پھر نتیجہ کیا نکلے گا کہ قرآن میں تعارض ہے، اور قرآن میں تعارض کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ یہ اللہ کا کلام نہیں، اور اللہ کا کلام جو قرآن کو نہ مانے تو وہ تو مومن ہی نہیں ہو سکتا. اس بنیاد پر یہ تقسیم اعتقادی طور پر لازم ہے، ورنہ بندے کا ایمان بالقرآن ہی مسترد ہو جائے گا. قرآن پر ایمان بندے کا تب برقرار رہ سکتا ہے جب وہ اس تقسیم پر یقین رکھتا ہو کہ رب ذوالجلال نے جس کی نفی کی ہے اس کا اثبات نہیں کیا، اور جس کا اثبات کیا ہے اس کی نفی نہیں کی. رب ذوالجلال نے جو اثبات کیا ہے تو وہ عطائی علم غیب کا کیا ہے، اور جو نفی کی ہے تو وہ ذاتی علم غیب کی ہے کہ رب ذوالجلال کے ساتھ سوا ذاتی طور پر کوئی نہیں جانتا، اور اللہ کی عطا سے اللہ کے محبوب ہی علم رکھنے والے ہیں. اب اس سلسلہ میں یہ کوئی ایسا معاملہ نہیں جو آج جا کے اس تشریح اور تعلیم کو مرتب کیا گیا ہو، پوری امت اس عقیدے پہ قائم رہی ہے. ہر صدی کے آئمہ کی تشریحات اس بارے میں موجود ہے کہ انہوں نے یہ تقسیم کی، اور پھر جو اظہار علی الغیب ہے اور اطلاع علی الغیب ہے یہ دو آیتوں میں موجود ہے، یعنی وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب، یہاں کیا اطلاع علی الغیب، اور عالم الغیب فلا یظہر علی غیب احدا، یہاں ہے اظہار علی الغیب. ان دونوں کو، اطلاع اور اظہار کو، اطلاع علی الغیب کو اور اظہار علی الغیب کو، ان دونوں کو ہی علم غیب ساری صدیوں میں تسلیم کیا گیا ہے. یعنی کچھ لوگ آج اس پر ضد کرتے ہیں کہ یہ جو آیات پڑھی ہے آپ نے اس میں اظہار کا لفظ ہے، اظہار غیب کرتا ہے، اللہ جس پہ چاہتا اس پر غیب ظاہر کر دیتا ہے، اور اللہ نبیوں میں جس سے چاہتا اس کو غیب پر مطلع کر دیتا ہے. وہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو اطلاع الغیب ثابت ہوئی اور اظہار الغیب ثابت ہوا کہ اللہ نے ان پر غیب ظاہر کر دیا، اللہ نے ان کو غیب پر مطلع کر دیا، تو اس کو علم غیب نہیں کہا جا سکتا. تو یہ بات اثر من الشمس ہے کہ علم کے جو ذرائع ہیں ان میں ذریعہ ہے خبر دینے کا، مطلع کرنے کا، ظاہر کرنے کا. یہ تو ان پڑھ سے ان پڑھ انسان بھی سمجھتا ہے کہ جب کسی کو کسی پر مطلع کر دیا جائے، اطلاع علم کے بغیر نہیں آئے. جسے بھی تم جس چیز کی اطلاع دو گے، اطلاع تب بنے گی جب اسے علم آئے گا. اب آپ کہیں کہ میں نے فلاں بندے کو فلاں کے بیمار ہونے کی اطلاع دی، اور پھر کہ اطلاع تو دی ہے مگر اسے پتہ نہیں چلا. اطلاع کا ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ اسے علم ضرور آئے گا، اطلاع علم کے بغیر ہو ہی نہیں سکتی. اب یہ کہ میں نے اس کے سامنے اس بات کا اظہار کر دیا ہے کہ فلاں بندے نے مجھے اتنے پیسے دینے ہو، اور پھر یہ کہو کہ نہیں اسے پتہ نہیں چلا کیونکہ میں نے صرف اظہار ہی کیا. لوگ کہیں گے کہ اظہار ہی تو علم دینا ہوتا، اظہار ہی سے اگلے کو پتا چلتا ہے. تو جب عام بندے کا اظہار اور عام بندے کی اطلاع علم سے خالی نہیں ہوتی، اظہار علم کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا، کسی کے سامنے کسی کی بات کا اظہار اور کسی کے سامنے کسی چیز کی اطلاع علم کے بغیر نہیں ہو سکتی. اطلاع میں علم ضرور ہوتا ہے، اظہار میں علم ضرور ہوتا ہے. جب ایک عام متکلم کی طرف سے اطلاع اور اظہار میں علم کا ہونا لازم ہے، تو رب ذوالجلال اظہار کر رہا ہو اور اس کا اظہار پھر کتنے انکشاف والا ہوگا، اس کا اظہار کتنا عمدہ ہوگا، اس کی طرف سے اطلاع اس میں کتنی وسعت ہوگی، اور اس کی طرف سے اطلاع جو ہے اس کے اندر کتنی تفصیل ہوگی. پھر انسان یہ کہے کہ اطلاع تو اس نے دی مگر علم نہ آیا، اظہار تو اس نے کیا مگر جن کے لیے اظہار کیا انہیں پتہ ہی نہ چلا. اس سے معاذ اللہ دو تباہتیں لازم آئیں گی، یا تو پھر رب کے اظہار کرنے میں کوئی کمی رہ گئی، رب کے اطلاع دینے میں کوئی کمی رہ گئی، یا جن کے سامنے اطلاع دی جا رہی ہے اور جن کے سامنے اظہار کیا جا رہا ہے ان کی ذہانت میں معاذ اللہ کوئی کمی ہے. تو نہ رب کے اطلاع کے انداز میں کوئی کمی ہے، اور نہ ہی رب کے محبوبوں انبیاء کرام علیہ السلام کے فہم میں کوئی کمی ہے. تو جب اظہار بھی قرآن سے ثابت ہے اور اطلاع بھی قرآن سے ثابت ہے، تو ماننا پڑے گا کہ یہ اظہار اطلاع ہی میں غیب ہے جو رب ذوالجلال اپنے محبوبوں کو عطا فرمانے والا ہے. اس سلسلہ میں مختلف اکابر کی جو تشریحات ہیں ان کے چند حوالہ جات آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں. امام شاہرانی نے اپنی کتاب الجواقیت والجواہر میں یہ لکھا کہ جس وقت ایک انسان مجتہد بنتا ہے تو اجتہاد کے لحاظ
اس کو کتنا اونچا مقام ملتا ہے. اور اب یہ ہوگا کہ ہمارے نزدیک جو علم غیب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو عطا ہوا, آپ کی وساطت سے آگے وہ علم جو ہے وہ کسی ولی کی طرف منتقل ہو سکتا ہے. یعنی براہ راست کوئی ولی خبر غیب نہیں دے سکتا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وساطت سے آگے اولیاء تک اس کا فیض پہنچتا ہے, اور اس کی درجنوں مثالیں مختلف ادوار میں موجود ہیں. اور اس پر لفظ غیب کا بھی اطلاق کیا گیا, اس کو علم غیب بھی کہا گیا, اور اس کے ساتھ ساتھ اس بات کی وضاحت کر دی گئی کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو نفی کی ہے اس نفی کی ہر دور میں تشریح ہوئی ہوئی جو آج بھی اہل سنت و جماعت کی عقیدہ میں موجود ہے. اس سلسلہ میں امام ابن حجر مکی کا قول پہلے پیش کرنا چاہتا ہوں جو انہوں نے فتاوی حدیثیہ میں ذکر کیا. وہ کہتے ہیں وما ذکرنا فی الآیہ سر ربی النووی رحمہ اللہ تعالی کی فتاوی ہے فقال معناها لا يعلم ذلك استقلالا وعلم احاطة بكل المعلومات الا الله. قرآن مجید میں یہ کہا گیا ہے قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله. امام نووی جو شارع مسلم ہے انہوں نے اس کی وضاحت کی, اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی ذات غیب مستقل طور پر نہیں جانتی. استقلال کی قید انہوں نے لگائی, کہنے لگے معنی اس آیت کا معنی کیا ہے لا یعلم ذلك استقلالا, استقلال کے طور پر رب کے سوا کوئی نہیں جانتا. استقلال کا مطلب کیا ہے کہ وہ ذات رب کی محتاج نہ ہو, رب کے دیے بغیر خود جانے, رب ذوالجلال کی عطا کے بغیر خود جانے, اس کی نفی رب نے کی ہے. امام نووی کہتے ہیں قل لا یعلم والی آیت میں رب ذوالجلال نے نفی کی کہ زمین و آسمان کے جو وجود ہے ان کے رب کے سوا کوئی نہیں جانتا. تو کون نہیں جانتا؟ فرما وہ نہیں جانتا جو رب کے دیے ہوئے کا محتاج نہ ہو اور دعویٰ کرے کہ میں اپنے طور پر جان رہا ہوں اور میں مستقل طور پر جان رہا ہوں. تو امام نووی کہنے لگے کہ اس سے نفی ذاتی علم غیب کی یا اس سے نفی عطائی علم غیب کی نہیں ہے. جو بندہ استقلال کا دعویٰ کرے کہ میں بطور خود جاننے والا ہوں, رب ذوالجلال نے اس کی نفی کر دی. اور ساتھ دوسرا یہ کہا کہ جو بندہ یہ دعویٰ کرے یا کسی کے بارے میں یہ یقین رکھے علم احاطہ کہ جتنا رب ذوالجلال کو معلومات ہے اتنی اس کو بھی معلومات ہے, اور وہ احاطہ کیے ہوئے سارے وجود کا اس کی رب ذوالجلال نے نفی کی ہے. امام نووی اس تشریح میں یہ بات واضح کرنے لگے کہ اگر کوئی شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں عطائی علم غیب کی بات کرتا ہے اور یقین رکھتا ہے اور پھر آپ کے علم غیب کو اللہ کے علم غیب کا محیط نہیں سمجھتا کہ جتنا رب کو آتا ہے اتنا ہی آپ کو بھی آتا ہے, بلکہ آپ کے علم کو اللہ کے علم کا باعث سمجھتا ہے, اور اس طرح مغیبات کے لحاظ سے وہ باعث کے لحاظ سے کال کرنے والا ہے, تو امام نووی کہنے لگے یہ آیت اس بندے کے عقیدے کو رد نہیں کرتی. اس آیت سے اس بندے کا عقیدہ رد ہوگا جو رب ذوالجلال کے سوا کسی ذات کو مستقل بذات مان کے علم غیب کا حامل مانے اور اس کے علم کو احاطے کے لحاظ سے رب ذوالجلال کے علم کے مساوی مانے, اور یہ سمجھے کہ جیسے رب ہر غیب کا احاطہ کرنے والا ہے ایسی فلاں ذات بھی ہر غیب کا احاطہ کرنے والی ہے. امام نووی کہنے لگے اس آیت نے اس بندے کے عقیدے کو مسترد کر دیا. اور جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ رب ذوالجلال کی عطا سے اس کی نوازشات سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے وجود دیے, اور وہ علم غیب رب کے علم غیب کے برابر نہیں ہے بلکہ رب کے علم غیب کا باز ہے. ہر کے کائنات اللہ جلالہ کے علم کو یوں سمجھو جیسے ایک سمندر ہے, اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے علم غیب جیسے اس سمندر کا ایک قطرہ ہے, اگرچہ وہ قطرہ باقی ساری مخلوقات کے مقابلے میں یوں ہے جیسے سمندر ہوتا ہے. یعنی ہماری سوچوں کے لحاظ سے, ہمارے پیمانے کے لحاظ سے ہم اس غیب کا بھی کوئی حساب نہیں لگا سکتے, لیکن وہ غیب جو ہمارے نبی علیہ السلام کے لیے غیب ہے وہ رب ذوالجلال کے لیے غیب کی برابری کرنے والا نہیں ہے.
تو اس کی مساوی نہیں ہے بلکہ اس غیب کی اللہ کے علم غیب کے مقابلے میں یہی حیثیت ہے جس طرح سمندر کے مقابلے میں ایک قطرے کی حیثیت ہوتی ہے. علم احاطہ اگر کسی نے تسلیم کر لیا اور اگر کسی نے کسی کو رب ذوالجلال کی ذات سے بے نیاز مان کر مستقل بذات علم کے لحاظ سے مانا تو کل لا یعلم والی آیت اس بندے کا رد کر رہی ہے. اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہرگز ایسا نہیں ہے. اس بنیاد پر کل لا یعلم والی آیت ہمارے عقیدے کی منافی نہیں ہے. ہم نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مستقل بذات مانتے ہیں کہ آپ رب کی عطا کے بغیر بھی جانتے ہو اور نہ ہی آپ کے علم کو اللہ کے علم کا محیط مانتے ہیں اور آپ کی غیبی معلومات کو رب کی غیبی معلومات کے برابر مانتے ہیں. اگرچہ وہ اتنی ہے کہ امام بوسیری کہنے لگے وَمِنْ عُلُومِكَ عِلْمَ اللَّهِ وَالْقَلَامِينَ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوح کا علم اور قلم کا علم یہ تو آپ کے علم کا بڑا حصہ ہے. یہ اتنا وسیع علم پھر بھی اللہ کے علم کے لحاظ سے کیا ہے جیسے وہ سمندر کے مقابلے میں ایک قطرے کی حیثیت کو بیان کیا. اہل سنت و جماعت کا عقیدہ بالکل واضح ہے اور اس میں کسی طرح کی کوئی ایسی کمی نہیں ہے کہ جس کو یوں کہا جا سکے کہ یہ کسی نص کی خلاف ورزی ہے یا کسی لحاظ سے بھی کسی دینی جو نصوص ان کے مقابلے کی بات ہے. نہیں، رب ذوالجلال نے اہل سنت و جماعت کو اتنا ستھرا عقیدہ دیا جو اول سے لے کر آخر تک پورا قرآن اور ہزاروں احادیث اس کی حمایت میں موجود ہے. اسی چیز کو جس وقت قصیدہ حمزیہ کی شرح کے اندر امام ابن حجر مکی نے لکھا تو کہنے لگے انہ تعالی اختص بہ، علم غیب رب کی شان ہے، لیکن من حیث الاحاطہ، احاطہ کے لحاظ سے رب کی شان ہے، یعنی جمیع وجود کا احاطہ کرنا، اس لحاظ سے علم غیب رب کی شان ہے. فلا ینافی ذالک اطلاع اللہ تعالی لبعض خواصہ علی کثیر من المغیبات، تو اللہ تعالی کی یہ شان اس کے منافی نہیں ہے کہ رب ذوالجلال اپنے بعض محبوبوں کو بعض وجود کی خبر عطا فرما دیتا ہے اور بعض وجود پر مطلع کر دیتا ہے. تو خالق کائنات جل جلالہ کا علوم پر محیط ہونا یہ اس بات کے منافی نہیں ہے کہ اس کے بندے اس کی عطا سے بعض مغیبات نہ جانے، کیونکہ اس کی شان ہے احاطے والا علم کہ وہ ہر غیب پر احاطہ کرنے والی ذات ہے اور مستقل طور پر جاننے والی ذات ہے، اور یہ جو اس کے مقبول بندے ہیں اس کی عطا سے جانتے ہیں. حتی من الخمس اللتی قال صلی اللہ علیہ وسلم فیہن خمس لا یعلمہن الا اللہ، فرما یہاں تک وہ پانچ علم جن کو مغیبات خمسہ کہا جاتا ہے، وہ پانچ جو غیب کے علوم ہے وہ بھی رب ذوالجلال اپنے بندوں کو عطا فرما دیتا ہے، اور اس سے بھی پھر بھی اللہ کی ذات کے ساتھ برابری نہیں لاتی، کیونکہ یہ جانتے تو کسی ایک جہت سے جانتے ہیں، رب ذوالجلال ہر چیز کو کروڑوں جہتوں سے جاننے والا ہے. اس کی مثال سمجھیے، جس طرح کہ آج علم غیب تو اپنی جگہ پہ رہا، ویسے جو علم ہے کسی کو جاننا، کسی کے لحاظ سے متعارف ہونا، اب آپ ایک بندے کو جانتے ہیں تو ایک وجہ سے کہ وہ فلاں کا بیٹا ہے، یا دو وجہ سے کہ فلاں کا باپ ہے، یا تین وجہ سے کہ فلاں کا جگہ کا پڑا ہوا ہے، فلاں کا شاگرد ہے، یا چوتھی جگہ وہ رہتا کہاں ہے. اس طرح یہ جہاد ہے جاننے کی، کسی کو آپ ایک طرح جانتے ہیں، کسی کو 10 وجوہات سے، کسی کو 15 وجوہات سے، لیکن دل آ کر تو محدود ہو جائیں گے. یہ جو ظاہری علم ہے اس کے لحاظ سے بھی جاننے کے چند وجوہات ہے، اس کے بعد آگے تو تعارف جو ہے وہ بند ہو جائے گا. 10, 12, 20, 25 وجوہات یہ ہے اس کے تعارف آگے جا کے ختم ہے. رب ذوالجلال کسی بندے کو جس کو تم 25 وجوہ سے جانتے ہو، اللہ 25 کروڑ وجوہات سے بھی زیادہ طریقوں سے جانتا ہے. یعنی جس کو آپ نے زیادہ سے زیادہ 25 وجوہ سے جانا، 30 وجوہ سے جانا، اس کو رب ذوالجلال جو جانتا ہے تو کروڑ ہا وجوہ سے جانتا ہے، کروڑ ہا وجوہ سے. اس کے لحاظ سے اس بندے کی ہر سانس کی ایک تعریف ہے، ہر لمحے کا ایک تعارف ہے. یہ جہاں سے اس کا اصل چل کے آیا، جن جن کشتیوں سے، ان کے لحاظ سے رب ذوالجلال کو ہر جیسی اس بندے کا پتا ہے.
آگے یہ فوت ہو کے جہاں پہنچے گا قیامت تک جہاں اس کے اجزاء رہیں گے جو صورتحال رہے گی رب ذوالجلال ہر جہت سے اس کو جاننے والا ہے. اب لوگ یعنی صرف اس بنیاد پر شرک کا فتویٰ لگا دیتے ہیں کہ اگر اللہ کے نبی بھی جانے غیب کو رب بھی غیب کو جانے یہ تو برابری ہو جائے گی. اب ایک غیب جو ہے جس کو ہمارے نبی علیہ السلام نے جانا ایک وجہ سے دو وجہ سے تین وجہ سے چار وجہ سے اب غیب جاننے کا نام تو پایا گیا. اسی غیب کو جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پانچ طرح جانتے ہیں اللہ پانچ کروڑوں سے بھی زیادہ وجوہات سے جاننے والا ہے. خالق کائنات جل جلالہ کے علم کا ایک اپنا انداز ہے. اس کا علم یہ ظاہر میں بھی عام لوگوں کے علم سے بالکل مختلف ہے اور وجود کے لحاظ سے بھی وہ عام لوگوں کے یعنی وہ جن خواص کو اس نے اطلاع دے بھی دی ہے اور اظہار کر بھی دیا ہے پھر بھی علم خواص کا علم رب جلال کے علم کے ساتھ جو بعض مزید بات کا دیا بھی گیا ہے ان میں بھی کسی ایک فرد معین کے غیب کے بارے میں اگر تقابل کیا جائے گا تو کوئی تقابل نہیں بنتا. اس واسطے کہ خالق کائنات جل جلالہ مثال کے طور پر سمندر کی گہرائی میں ایک مچھلی ہے اسے وہ جانتا ہے تو اسے وہ ایک دو وجہ سے نہیں جانتا اسے کروڑوں وجوہات سے جانتا ہے. یعنی ایک تو یہ فرق ہے کہ کسی کے بتائے بغیر جانتا ہے مستقل طور پر خود جانتا ہے کسی سے لینے کا محتاج نہیں ہے اور دیگر وہ جاننے کے لحاظ سے جو وجو ہے اس مچھلی کے بارے میں اب غیب جاننے والا مخلوق میں جو فرد ہے اس نے اگر ایک طرح سے اس مچھلی کو جان لیا تو یہ بات پائی گئی کسی اس کا پتا ہے اس غیبی چیز کا اس ذات کو پتا ہے لیکن رب سے برابری نہیں رب ذوالجلال کی عطا سے اسے ایک جگہ سے بھی پتا چلا اور خالق کائنات اسی مچھلی کو کروڑ ہا طریقوں سے جاننے والا ہے. سیدان نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو معجزہ ہے اور اس آیت میں بطور خاص یہ بیان کیا گیا ہے قاضی ایاز رحمت اللہ علیہ شفا شریف میں اور شفا شہاب الدین خفاجی نسیم الریاض میں اس کی وضاحت کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ حاضر معجزہ فی اطلاعی صلی اللہ علیہ وسلم علی الغیب المعلوم علی القطع بحیث لا يمكن انکارها اب التردد فيها لاحد من العقلاء. یہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے اس پر اگر کوئی عقلی طور پر نصوص سے ہٹ کر بھی توجہ کرے تو وہ منکر نہیں ہو سکتا اور اسے یہ شان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے لحاظ سے ضرور ماننی پڑتی ہے. کہتے ہیں فَإِنَّ الْمَنْفِيَ عِلْمُهُ مِنْ غَيْرِ وَاسْطَةٍ جو نفی کی گئی ہے جہاں وہ اس علم کی گئی ہے جو واسطے سے بغیر ہے کیونکہ رب کا علم ہے جو واسطے کے بغیر باقی سارے جن کی علوم ہے وہ واسطے کے ساتھ آگے واسطوں کی کئی اقسام ہو اور یہاں تک کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرما دیا لو كنت اعلم الغیب لاستكثرت من الخیر اگر میں غیب جانتا ہوتا تو میں بہت سی خیر اکٹھی کر لیتا. تو اس سے بھی اس علم کی نفی کی جو علم جو ہے وہ واسطے کے بغیر ہو واسطے کے بغیر ہو رب کی عطا کے بغیر ہو. جو رب کی عطا والا علم ہے اس کی کسی جگہ بھی قرآن مجید میں کسی نص کے اندر اس کی نفی نہیں کی گئی اور اہل سنت و جماعت اس کو جو مانتے تو ان ائمہ کی تشریحات جو صحابہ تابعین تبع تابعین امت کی یہ صدیاں آج تک اس اقرار سے بھری ہوئی ہے کہ رب ذوالجلال نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم دیا اور اس پر غیب کا اطلاق کیا ان تمام اماموں نے اور اس بات کی وضاحت کی کہ نفی اور چیز کی ہے اور اس بات اور چیز کا ہے. اس سلسلہ میں تفسیر نیشاپوری کے اندر اس آیت کی تشریح میں کہا گیا لا اعلم الغیب فیہ دلالتا علی ان الغیب بالاستقلال لا یعلم الا اللہ کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں لا عالم الغیب میں غیب نہیں جانتا اس کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ میں استقلال سے غیب نہیں جانتا یعنی بذات آسان لفظوں میں اپنے طور پر میں غیب نہیں جانتا میں رب ذوالجلال کی عطا کے بغیر غیب نہیں جانتا میں اپنی ذہانت کے لحاظ سے رب کی دین توفیق کے بغیر میں غیب نہیں جانتا اور جو جس جگہ اس بات کیا اور اعلان ہوا تو اس بات کا اعلان تھا کہ جتنا بھی ہے یہ اللہ کا فضل ہے اللہ کا کرم ہے اور اللہ کی عطا سے یہ اس کو جانتے ہیں. ایسی ہی تفسیر المنذر جلیل کے اندر اس کی وضاحت کی گئی
معنی لا یعلم الغیب بلا دلیل الا اللہ، واسطے کے بغیر غیب جانتا ہے تو صرف رب ذوالجلال جانتا ہے، رب ذوالجلال کی ذات کے بغیر بلا دلیل اور بلا تعلیم کوئی نہیں جانتا، اور رب کے محبوب رب کی دیوی دلیل پر جانتے ہیں، اور رب ذوالجلال کی طرف سے دیے ہوئے فیض کی وجہ سے اس کو جاننے والے ہیں. جامع الفصولین کے اندر اس کو یوں بیان کیا گیا، کہنے لگے کہ نفی بھی ہے اور اس بات بھی ہے. نفی کس چیز کا ہے کی ہے اور اس بات کس چیز کا ہے؟ کہنے لگے بِأَنَّ الْمَنْفِيَّ هُوَ الْعِلْمُ بِالْاِسْتِقْلَالِ، جو نفی ہے جہاں جہاں بھی تو وہ نفی ہے علم بالاستقلال کی، یعنی ان میں ذاتی کی. اللہ کے سوا جو غیب کی نفی کی گئی جس مقام پر بھی تو وہ نفی کی گئی ذاتی طور پر، کہ رب ذوالجلال کے سوا ذاتی طور پر کوئی نہیں جانتا. اور جہاں جہاں اس بات کیا گیا تو اس بات اس چیز کا کیا گیا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی عطا سے جاننے والے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی نوازشات سے جاننے والے ہیں. تقریباً 135 کے قریب حوالہ جات امت کی مختلف صدیوں میں ہمارے پاس موجود، اور بالخصوص مجدد دین و ملت امام اہل سنت امام احمد رضا خان قاضی بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے وہ تمام نصوص جو ہے ان کو فتاوی الحسنیہ میں اکٹھا کیا ہے، اور یہ واضح کیا ہے کہ یہ 11ویں صدی میں آ کر لوگوں نے یہ عقیدہ اپنی طرف سے نہیں گھڑا، یہ عقیدہ قرآن سے چلا، سنت سے چلا، اور پھر آگے تابعین تبع تابعین، اور امت کی ہر ہر صدی کہ ہر ہر ہفتے میں ہر ہر دن میں یہ عقیدہ موجود رہا کہ رب ذوالجلال کی ذات علام الغیوب ہے، عالم الغیب ہے، اس کے سوا علام الغیوب کوئی نہیں، اس کے سوا عالم الغیب کوئی نہیں، کیونکہ عالم الغیب اور علام الغیوب وہ ہوتا ہے جو براہ راست خود جاننے والا ہے اور جاننے میں مستقل ہے اور کسی کی عطا کے بغیر جانتا ہے، وہ صرف اللہ کی ذات ہے، اور علم غیب اللہ کی عطا سے ان محبوبوں کو ملنے والا ہے، بالخصوص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ علم غیب کی جس میں وہ مغیبات خمسہ کے بارے میں بھی واضح طور پر وہ بخاری مسلم کی احادیث میں موجود ہے. تو یہ وہ عقیدہ جو اس انداز میں ہر دور میں موجود رہا، اور یہی سارے فضائل کی بنیاد ہے. مثال کے طور پر آج ختم نبوت کا مسئلہ ہمارے مسائل میں سے ایک صرف اس مسئلہ ہے قادیانیوں کے لحاظ سے. اگر اس موضوع پر قادیانیوں کا دروازہ بند کیا جا سکتا ہے یا ان کے عقیدے کا رد کیا جا سکتا ہے، اس میں بھی اس عقیدے کا دخل ہے. اس عقیدے کے بغیر ختم نبوت کا مضمون بیان ہی نہیں ہو سکتا، کیونکہ ختم نبوت کا مضمون جس وقت ہم یہ عقیدے کے طور پر بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کو جو مشکل پیش آنی تھی اس کا حل پیش کر دیا، جو بھی مسائل آنے تھے ان کا حل دے دیا، جو بھی بیماری آنی تھی اس بیماری کا علاج آپ نے دے دیا، لہذا اب نئے نبی کی ضرورت نہیں رہی، کیونکہ کام ہی باقی نہیں رہا. جو کام نبوت کا ہمارے نبی علیہ السلام پورا کر کے گئے ہیں، اب اس بات میں جو قطعی عقیدہ ہے سارے مسلمانوں کا، اس بات میں اس چیز کا دخل ہے کہ ان کو ان سارے زمانوں کے مسائل کے بارے میں پتا تھا کہ ہر صدی میں کیا امت پر مصیبت آئے گی، ہر صدی میں کیا مسئلہ پیدا ہوگا، ہر صدی میں کیا بیماری آئے گی. اگر یہ پتہ ہی نہ ہوتا تو پھر علاج کیسے کر سکتے تھے، پھر دوائی کیسے دے سکتے تھے، پھر دین میں اس کے بارے میں وضاحتیں کیسے کر سکتے تھے، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بارے میں تشریحات کیسے پیش کر سکتے تھے. ختم نبوت کا جو مطلب ہے کہ قیامت تک کے ہر مسئلے کا جواب ہمارے نبی علیہ السلام دے کے گئے ہیں، یہ مطلب تب پورا ہو سکتا ہے جب نبی علیہ السلام کی علوم غیبیہ کو تسلیم کیا جائے. تو اس بنیاد پر یہ عقیدہ جس کی ہم نے 37 اقساط بیان کی اور ابھی انشاءاللہ آگے چلے گی، یہ نبوت کے لحاظ سے جو مین عقیدہ ہے، کیونکہ یہ جس وقت قادیانیت کے خلاف تحریک چلی اور 73 کے آئین میں اس سے پہلے یہ واضح طور پر لکھوایا گیا کہ کلمہ اسلام کا مطلب کیا ہے، مسلمان وہ ہے جو اللہ کو ایک مانتا ہے اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری رسول مانتا ہے، آخری نبی مانتا ہے. اب آخری کا لفظ جو ہے یہ بطور خاص آئین میں قائد اہل سنت مولانا شاہ نورانی صدیقی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھوایا، اور یہ امتیاز ہے قادیانیت کے محاسبے کے لیے. اب وہ امتیاز جس پر پورے دین کی روح قائم ہے، ختم نبوت کے عقیدے پر یہ دین قائم ہے،
اگر ختم نبوت کا عقیدہ نہ ہو تو پھر تو سارا دین ہی بدل جائے گا. یعنی آپ جو یہ کہتے ہیں کہ نمازیں پانچ ہیں چار نہیں ہے، نمازیں پانچ ہیں چھ نہیں ہے، یہ کس زور پہ کہتے ہیں کہ وحی کا دروازہ بند ہو گیا اور نبوت ختم ہو گئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبوت لے کے آئے، آپ نے بتا دیا نمازیں پانچ ہیں، اب چونکہ اور کوئی وحی آ نہیں سکتی، نہ چار ہو سکتی ہے نہ چھ ہو سکتی ہے، اور اگر یہ جواب مان لیا جائے تو اور بھی آ سکتی ہے، تو پھر تو یہ ہو جائے گا کہ وہ پانچ نہیں پہلے پانچ تھی، بعد میں جو وحی آئی ہے اس میں چھ بنا دی گئی، اس میں سات بنا دی گئی. تو پانچ پہ پانچ ماننے کا مدار ختم نبوت پر ہے، ایک مہینہ روزے فرض ہے اس کا مدار ختم نبوت پر ہے، سال زندگی میں ایک بار حج فرض ہے اس کا مدار ختم نبوت پر ہے، زکات جو ہے وہ چالیسواں حصہ اس کا مدار ختم نبوت پر ہے، پورے دین کے جو قانون ہے اس کا مدار ختم نبوت پر ہے. کیونکہ اگر یہ جائز ہو جائے، امکان بن جائے کہ نئی وحی بھی آ سکتی ہے، تو پھر تو یہ سارا جو دین کا قلعہ ہے معاذ اللہ وہ مسمار ہو جائے گا. اس واسطے یہ اجماعی عقیدہ امت مسلمہ کا کہ نبوت کا دروازہ بند ہو گیا، اور اسی دلیل کو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منکرین زکات کے مقابلے میں پیش کیا تھا، جب انہوں نے کہا تھا ہم نماز بھی پڑھیں گے، ہم روزہ بھی رکھیں گے، حج بھی کریں گے، زکات ہم جہاد بھی کریں گے، صرف زکات کی چھٹی مانتے ہیں. تو حضرت صدیق اکبر نے کہا قد تم الدین وانقطع الوحی اینقص عن الحی، اور میں دین پورا ہو گیا وحی بند ہو گئی، تو کیا میرے زندہ ہوتے ہوئے دین کو ناقص کیا جا سکتا ہے؟ دین کو کم نہیں ہونے دوں گا، ناقص نہیں ہونے دوں گا. تو یہ اس وقت جو یہ بات یہاں طے ہو گئی حتمی طور پر تو ختم نبوت کی وجہ سے، ورنہ ہر طرح کے دروازے کھل سکتے تھے، دوسرے دن اسلام کی معاذ اللہ ساری بلڈنگ جو ہے ملیا بیٹ ہو سکتی تھی اگر یہ ختم نبوت والا عقیدہ نہ ہوتا. تو اس عقیدے کی بیس اس پر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب لوگوں کے سامنے قیامت تک کے لیے نظام دے رہے تھے، آپ کو کل کا بھی علم تھا، پرسوں کا بھی علم تھا، پہلی صدی کا، چوتھی صدی کا، پندرہویں صدی کا، قیامت تک کا علم تھا، اور قیامت تک کے ہر سیکنڈ میں جو کچھ ہونا تھا اسے دیکھ رہے تھے، اور پھر اس کے لحاظ سے امت کو بچانے کی تدابیر عطا فرما رہے تھے. اس بنیاد پر یعنی جو مرکزی عقیدہ ہے اسلام کا جس پر پورے دین کی بنیاد ہے، اس عقیدے کی بیس اس علم غیب والے عقیدے پر ہے. اور یہ اہل سنت و جماعت کو فخر ہے کہ خالق کائنات جل جلالہ نے ختم نبوت کی نگاہ بانی بھی اہل سنت کو عطا فرمائی، اور ختم نبوت کی جو فکری اساس ہے وہ عقیدہ بھی رب ذوالجلال نے اہل سنت و جماعت کو عطا فرمایا ہے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم پر جو غیب کا اطلاق ہے، اس سلسلہ میں ملا علی قاری اس بات کی وضاحت کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ الفراسۃ مکاشفۃ النفس و موازنۃ الغیب وہیا من مقامات الایمان، کہ فراست مومنانہ جس کو کہا جاتا ہے، یہ کہتے ہیں یہ اس کا مطلب ہے غیب کا معائنہ کرنا، غیب کا مشاہدہ کرنا، اور یہ ایمان کے بڑے مقامات میں سے ہے، ایمان کے بڑے مقامات میں سے. ہمارے استاد محترم استاد العرب والعجم حضرت علامہ عطا محمد بلیانی رحمۃ اللہ علیہ اس مقام کی تشریح کرتے ہوئے یہ دلیل دیتے تھے کہ حضرت نوح علیہ السلام کو سلام نے تبلیغ کی 950 سال، اور چند لوگوں نے کلمہ پڑھا، اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً 23 سال تبلیغ کی، اور دور دور تک دین کی آواز پہنچی اور دین کو غلبہ ملا اور دین کو عروج ملا. تو دونوں اللہ کے نبی ہیں، دونوں کے انداز تبلیغ ہر عیب سے پاک ہے، اور دونوں نے کمال محنت اور عظیم طریقے سے تبلیغ کی ہے، لیکن ادھر فائدہ تھوڑا ہوا اور ادھر فائدہ بہت زیادہ ہوا. اس کی دلیل کے طور پر وہ فرماتے تھے کہ قرآنی نصوص اور احادیث سے یہ بات سمجھ آتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی علوم حضرت نوح علیہ السلام کی علوم سے زائد تھے. ایک وہ بندہ ہے جو رب کی توحید کو ایک دلیل سے ثابت کرتا، دوسرا وہ ہے جو 1000 دلیل سے ثابت کرتا، تیسرا وہ ہے جو 1,00,000 دلیل سے ثابت کرتا، چوتھا وہ ہے جو 1,00,00,000 دلیل سے ثابت کرتا ہے. اب جس کے پاس دلیلیں زیادہ ہے رب کی توحید کی، اس کی تبلیغ کا اثر بھی زیادہ ہوگا، اس کی تبلیغ پر فوائد بھی زیادہ مرتب ہوگے، اور اس کی تبلیغ کے
آگے ثمرات بھی زیادہ ہوں گے. حضرت نوح علیہ السلام پیش کرتے رب کی توحید کو, ان کا اپنا انداز ہے, ان کا اپنا مطلب علم ہے, وہ نبوت کے معیار میں غیر نبی تو ان کے مقام کے کروڑوں حصے تک بھی نہیں پہنچ سکتا, لیکن ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لحاظ وہ دلیل پیش کرتے ہیں جس وقت, تو اس وحدانیت کو چند دلیلوں سے ثابت کرتے ہیں. اور ہم جو مانتے ہیں کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو کائنات کے ذرے ذرے کا علم ہے, اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ فرمایا یہ توحید بیان کرے تو ذرے ذرے سے دلیل پیش کر دے. یعنی آپ کا یہ علم غیب یہ اللہ کی توحید کی عظمت ہے. آپ اس وقت لوگوں کے سامنے دلیل توحید کی بیان کرتے ہیں تو کیونکہ نالج بہت زیادہ ہے اور اللہ تعالیٰ نے اتنا ادراک دیا ہے, اتنے حقائق کائنات کے کھول کے سامنے رکھے ہوئے ہیں اور ذرے ذرے کو جانتے ہیں, چپے چپے کو جانتے ہیں, مخلوقات کے احوال کو جانتے ہیں, مختلف چیزوں کے خواص کو جانتے ہیں, نباتات اور جمادات, اس طرح کی ہر چیز جو ہے اس کے لحاظ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سارے حجاب اٹھے ہوئے ہیں. اس بنیاد پر آپ کی دعوت لوگوں کو زیادہ اپیل کرتی رہی اور آپ کی دعوت پر وہ دل جو بنجر بیان تھے اور جن میں کفر پوری طرح جڑے پکڑ چکا تھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ کے سامنے وہ سینے موم ہوئے اور وہاں پتھریلی زمینوں میں بھی توحید کے عقیدے کا بیج جو ہے وہ اس نے پتے نکالے اور شجر سایہ‌دار بنا. اس کی بیس میں وہ ہمارے نبی علیہ السلام کے علوم غیبیہ ہے کہ جن علوم غیبیہ کی روشنی میں آپ نے کروڑ ہا دلیلوں سے رب کی توحید کے مضمون کو بیان کروایا. تو اللہ علی تعالی شریف کے اکبر میں کہنے لگے وہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے. ایک عام انسان جس وقت خاص بنتا ہے اور اس کو اللہ تعالیٰ اپنے قرب میں جگہ دیتا ہے اور فرماتا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو ہمارے بارے میں کوشش کرتے ہیں ہم ان لوگوں کو اپنے رستے خود دکھا دیتے ہیں. تو یہ بندہ پھر پہنچتا ہے مقام معائنہ میں, اور معائنہ کس چیز کا ہوتا؟ فرما معائنہ تو الغیب, غیب کا معائنہ کرتا ہے. تو فرمانے لگے ایک کامل سے کامل مومن امت کے اندر جو حیثیت ولی ہے اس کو کمال کی جو سٹیج ملتی ہے تو وہ ہوتی ہے کہ جب اس کو غیب کی باتوں کا پتہ چل جاتا ہے. لیکن اس بات میں یہ وضاحت لازم ہے, اعلی حضرت قاضی بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے تمہید ایمان میں اس چیز کو بطور خاص لکھا کہ کوئی ولی بھی کسی نبی کی نسبت کے بغیر غیب کی بات کو نہیں جان سکتا. اس کو جو پتا چلتا ہے وہ نبی کی نسبت سے پتا چلتا ہے اور نبی کا فیض اللہ کی عطا سے ہوتا ہے. لیکن یہ انسان جس وقت مادے سے مجرد ہو جاتا ہے اس میں روحانیت آتی ہے, مادیت ختم ہوتی ہے اور ملکوتیت آ جاتی ہے, تو پھر اس کے درجے کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی آنکھیں بھی کھول دیتا ہے, اسے پتا چلتا ہے. جس طرح حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وقت وصال حضرت صدیقہ کو خبر دے دی کہ تیری ایک اور بہن پیدا ہونے والی ہے, تم نے وراثت میں اس کا حق جو ہے وہ پیش نظر رکھنا ہے. اگرچہ وہ اس وقت ولادت ان کی نہیں ہوئی تھی اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی عالیہ محترمہ کے پیٹ میں جو کچھ موجود تھا اس کی خبر خود عطا فرما دی. تو یہ ایک روحانیت کا نور ہے جو ایک ولیوں کے ولی کو میسر ہے اور اس نے خبر دے دی ہے اور باتوں میں وہ باتوں کے بالکل مطابق ثابت ہوئی ہے. امام سیوطی نے تاریخ الخلفاء میں لکھا کہ وہ جس طرح خبر دی تھی اسی طرح بچے کی ولادت نہیں بچی ہی کی ولادت ہوئی ہے, حالانکہ ماں کے رحم کا علم تو خدا جانتا ہے. یہ صدیق کے اکبر پہلے کیسے خبر دے سکتے ہیں؟ تو یہ نبوت کی وساطت سے جب نور پہنچتا ہے تو اس نور کی وجہ سے ایک نہیں ایسے درجنوں بیسیوں حوالہ جات ہے کہ اللہ کے ولی بھی ایسے مقامات کی خبر عطا فرما دیتے ہیں. اس مقام پر تفسیر معالم التنزیل اور تفسیر خازن میں موجود ہے کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو اللہ نے یہ فرمایا وما هو على الغیب بظنین, کہ وہ غیب میں بخیل نہیں ہے. اس کو کچھ لوگ غلط رنگ دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ بخیل نہیں ہے, اگر نہیں بتاتے تو ویسے آتا ہی نہیں, آتا ہوتا تو بتا دیتے, بخیل نہیں ہے. جبکہ مطلب اس میں کچھ اور ہے. اب دیکھو یہ آئمہ مفسرین وہ کہتے ہیں کہ وما هو على الغیب بظنین, اس کا مطلب یہ ہے انہ صلی اللہ علیہ وسلم یاتی علم الغیب فلا یدخل بھی علیکم بل یعلمکم,
لا يدخل عليكم بل يعلمكم، فرما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس غیب آتا ہے اور نبی علیہ السلام دخل نہیں کرتے، آگے اس کا اظہار بھی فرما دیتے ہیں، اس کی تعلیم بھی نہیں دیتے. تو یہ مطلب ہے بخیل نہ ہونے کا کہ وہ غیبی خبریں جو سینکڑوں نہیں ہزاروں ہیں، قبر کے معاملات، عشر کے معاملات، قیامت کے دن کی خبریں، بعد از قیامت کیا ہوگا اس کی خبریں، جنت کا سارا ماحول، ثواب کی ساری داستانیں، لوگوں کے عذاب کے مختلف مراحل، یہ ہزاروں حدیثیں ہیں. پھر دنیا میں مختلف جو واقعات آج تک پیش آ چکے اور جو قیامت تک آنے تھے ان کے بارے میں خبریں، پھر کائنات کے مختلف مخلوقات کے بارے میں خبریں. جو صحابہ کرام کہتے تھے ابن کثیر میں ہے کہ ہمارے نبی علیہ السلام تو ہمیں اتنا کچھ بتاتے تھے کہ ما طائر یقلب جناحیہ فی الہوا الا هو یذکر لنا علما منه، اگر دنیا کے کسی کونے پر کوئی پرندہ اڑنے کے لیے پر بھی کھولتا تھا ہمارے نبی علیہ السلام یہ خبر بھی دے دیتے تھے. یہ علوم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، آپ ان میں بخیل نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا میں نے خزانے دیے ہیں، انہوں نے آگے اظہار بھی کیا ہے. اسے دیکھ کر لوگوں نے کلمہ پڑھا، اس شان کو دیکھ کر، اس معجزے کو دیکھ کر کہ رب ذوالجلال نے کیسے علوم دیے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان علوم کا کس قدر اظہار فرمانے والے ہیں. یہاں اس بات کی وضاحت کہ یہ جو اطلاع ہے اور نبوت کے لیے علم کا ہونا اور بطور خاص علوم غیبیہ کا ہونا یہ کتنا لازم ہے، امام قسطلانی مواہب الدنیا میں کہتے ہیں نبوت کی تعریف یہ ہے، النبوت التي هي الاطلاع على الغیب، کہتے ہیں نبوت ہے ہی غیب کے علم کا نام. النبوت هي الاطلاع على الغیب، نبوت ہے ہی اطلاع على الغیب، یعنی نبی ہو اور غیب نہ جانے تو یہ تو اس کے نبی ہونے کو ہی نہیں مانا جا رہا، کیونکہ نبوت ہے ہی اطلاع على الغیب. نبی کا کام ہی یہ ہے کہ جو مخلوق کو پتا نہیں نبی کو پتا ہے اللہ کی اطلاع سے، تو وہ اطلاع جب اللہ ان کو دیتا ہے وہ آگے اس نور کو لوگوں کے اندر تقسیم کرتے ہیں. لہذا نبوت سے اگر اطلاع على الغیب منفی کر لی جائے کہ نبی ہے مگر غیب کو مطلع نہیں ہے، تو اس پر امام قسطلانی کہنے لگے پھر تو نبی کو نبی نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ اطلاع على الغیب کو نبوت سے منفی کرے تو پیچھے نبوت بچتی نہیں ہے، نبوت کا مطلب ہی اطلاع على الغیب. دوسرے مقام پر کہنے لگے النبوت ماخوذ من النبا، لفظ نبی یا نبوت یہ نبا سے مشتق ہے، وہو الخبر، اور نبا خبر کو کہتے ہیں. تو مطلب کیا بنا، ان اللہ تعالی اطلاعہ على الغیب، اللہ نے اس بندے کو اپنے غیب پر مطلع کر دیا جس کو نبی بنایا. تو لفظ نبی کا جو مادہ اشتقاق ہے یہ واضح کرتا ہے کہ کبھی بھی نبی ایسا نہیں ہو سکتا کہ جس کو علوم غیبیہ میں سے کچھ نہ کچھ حصہ یا کمال درجے کی شان اس کو عطا نہ کی گئی ہو. ایسے ہی زرقانی نے شرح مواہب میں اس بات کو تسلیم کیا، بلکہ لکھا بڑے اعتماد کے ساتھ، اصحاب صلی اللہ علیہ وسلم جازمون بالطلاعی علی الغیب، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا اس بات پر یقین تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غیب کی اطلاع رکھتے ہیں، غیب کے علم رکھتے ہیں اور اس کے غیب کے علم کے فیض کو آگے بانٹنے والے ہیں. عظیم محدث طبری اور امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے اس سلسلہ میں یہ بات واضح طور پر لکھی کہ علم غیب کے لحاظ سے صحابہ میں تو کسی کا انکار نہیں تھا، لیکن منافقین اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصف ماننے کو تیار نہیں تھے. اس سلسلہ میں قرآن مجید برہان رشید کے مختلف مقامات پر اس کی وضاحت کی گئی. بطور خاص جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں منافقین نے یہ کہا کہ یہ نبی اعلان یہ کرتے ہیں کہ مجھے ہر چیز کا پتہ ہے، حالانکہ ہماری اونٹنی گم ہو گئی ہے اور انہیں یہ خبر نہیں کہ اونٹنی کس جگہ موجود ہے، تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت یہ اطلاع دی کہ تمہاری اونٹنی کی نکیل فلاں درخت کے ساتھ اٹکی ہوئی ہے اور تم جا کے اس جگہ سے اپنی اونٹنی کو پکڑ سکتے ہو. یہاں پر جامع البیان جو تفسیر طبری ہے اس میں یہ لکھا گیا ہے والا انسان تم لکھن نخود، اس آیت کریمہ کا پس منظر یہ ہے منافقین میں سے ایک
بندے نے یہ کہہ دیا کہ یحدثنا محمد ان ناقۃ فلان بوادی کذا، کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں یہ باتیں بتاتے ہیں کہ فلاں کی اونٹنی فلاں جگہ پہ ہے، فلاں وادی میں ہے. وما یدریہ بالغیب، حالانکہ ان کو تو غیب کا کوئی پتہ نہیں، یہ کیسے بتا سکتے ہیں کہ فلاں کی اونٹنی فلاں جگہ پہ موجود ہے. یہ بات جس وقت انہوں نے علیحدہ بیٹھ کے منافقین نے کی کہ دعویٰ ان کا یہ ہے کہ میں جانتا ہوں اور یہاں تک کہہ دیتے کہ فلاں کی اونٹنی فلاں جگہ پہ ہے، اب انکار کیا منافقین نے اور کہا کہ وما یدریہ بالغیب، ان کو کوئی غیب کا پتہ نہیں، معاذ اللہ ایسی باتیں بس اجکل بچو کے طور پر کہہ دیتے ہیں اور اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. انہوں نے جب اس کو اٹکل پچو کہا تو اللہ نے آیت نازل فرما دی، والا انسان تہم لَيَقُولُنَّ انما كنا نخوض ونلعب، میرے محبوب اب اگر ان سے آپ بلا کے پوچھے تو یہ کہیں گے کہ ہم تو بس اس طرح غور و خوض کر رہے تھے اور ہم لعب میں مصروف تھے، ہمارا کوئی مقصد تنقید نہیں تھا، ہم نے بس ایسے ہی یہ بائی دے بات کر دی ہے. تو خالق کائنات جل جلالہ کو ان لوگوں کی اس بات پر جو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تنقید کی کہ یہ بتاتے ہیں کہ فلاں جگہ اتنی ہے لیکن ان کو غیب کا پتہ نہیں ہے، منافقین کے اس جملے پہ گرفت کی اور یہاں تک اسی مفہوم کے جملے پر اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کافروا بعد ایمانہم، وہ ایمان کے بعد کافر ہو گئے، انہوں نے تنقید کی ہے، ان کے کلمے کا اعتبار نہیں رہا جو علیحدہ بیٹھ کر رسول اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کا انکار کرنے والے ہیں. تو یہاں سے پتا چلا کہ علم غیب نبی علیہ السلام کے لیے ماننا یہ صرف صحیح نہیں بلکہ لازم بھی ہے اور یہ ایماندار کی شان ہے اور مومن کے لیے یہ یقین رکھنا لازم ہے، کیونکہ جن لوگوں نے انکار کیا، جن لوگوں نے رسول اللہ علیہ وسلم کے علم پر انکار کرتے ہوئے یہ کہہ دیا کہ یہ خبر دیتی ہے مگر ان کو غیب کا پتہ نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ نے ان پر شدید معاملہ کیا. اور یہی وہ بات تھی جو سب سے پہلے بخاری شریف کے اس حوالے سے میں پیش کر چکا ہوں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب فرما کے مجھ پر میری ساری امت پیش کی گئی تو منافقین نے یہ اعتراض کیا تھا، وَنَحْنُ مَعَهُ وَلَا يَعْرِفُونَ، کہتے یہ ہے کہ قیامت تک کے لوگ مجھ پہ پیش کیے گئے، حالانکہ ہم تو ساتھ رہتے ہیں، ہمارا تو ان کو کوئی پتہ نہیں، ہمارا پتہ ہوتا تو ہمیں مسجد سے باہر نکالتے کہ تم کافر ہو، ہمیں مسجد سے باہر نہیں نکالتے، اور قیامت تک کے لوگوں کے بارے میں دعویٰ کرتے کہ مجھے سب کا علم ہے. تو رب ذوالجلال کو یہ بات پسند نہ آئی، آیت نازل فرما دی وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء، اور میں ان کے سجدے پسند نہیں کرتا، میں ان کی نمازیں پسند نہیں کرتا، مجھے ان کا کلمہ منظور نہیں ہے، کیوں انہوں نے تمہارے علم کا انکار کیا ہے. ما کان اللہ لیجعل المؤمنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب، اللہ کی یہ شان نہیں ہے کہ مومنوں کو پہلے حال پہ رہنے دے یہاں تک کہ رب پاک اور پلید جدا جدا کر دے گا. تو خالق کائنات نے ان لوگوں کو پلید قرار دیا، خبیث قرار دیا، جنہوں نے یہ کہا کہ یہ قیامت تک کے دعوے کرتے ہیں پتہ ہمارا بھی نہیں ہے، حالانکہ سرکار کو پتا تھا حکمت کے پیش نظر کہ ابتدائی اسلام ہے، لوگ کہیں گے جو کلمہ پڑھتے اسے بھی مسجد سے نکالتے ہیں، آپ کو یہ منظور نہ تھا، مگر جب وہ بول پڑے تو اللہ نے فرمایا مجھے یہ منظور نہیں ہے کہ یہ اس مسجد میں نماز پڑھے، اب ان کو نکالو اور انہیں بتاؤ رب تمہیں غیب نہیں دیتا لیکن اس نے مجھے عطا فرمایا ہے. تو شمس صاحب حضرات انشاءاللہ اس کی کافی وضاحتیں ابھی باقی ہیں اور یہ موضوع آگے چلتا رہے گا. اس سلسلے میں آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ پورا ملک اس وقت ایسے دہشت گردوں کی لپیٹ میں ہے جن کا نہ کوئی دین ہے نہ کوئی ایمان ہے، اور اب ان کا ہر وکیل مایوس ہو چکا ہے اور ہر وکیل چاہتا ہے کہ کل جو ان کے بڑے بڑے لیڈروں کا لاہور میں اجتماع ہوا تو اس بات کو کہنے پر وہ بھی مجبور ہوئے کہ ایجنٹ امریکہ کے اور انڈیا کے داخل ہو چکے ہیں طالبان میں، اور فرق کرنا چاہیے کہ طالبان اور ہے اور امریکہ اور انڈیا کے ایجنٹ اور ہے. ہم کہتے ہیں کون فرق کرے گا، جن کے نام وہاں لیے جا رہے ہیں وہ تو تمہارے اپنے پروردہ، وہ خواہ مسلم خان ہو، خواہ وہ صوفی محمد ہو، خواہ وہ منگل باغ ہو، اور اس طرح کے ساری بلائے ہیں. اگر تم کہتے ہو کہ انڈیا وہاں پہ آ گیا ہے اور تم کہتے ہو امریکہ وہاں پہ آ گیا ہے تو یہی لوگ ہیں
جو انڈیا کے دم چھلے بنے ہوئے ہیں، یہی لوگ ہیں جو امریکہ کے ایجنٹ بنے ہوئے ہیں، بھلا کوئی دوسرے نام بتاؤ کہ جن سے مذاکرات کیے جائے، جو حکومت کو مشورے دیتی ہو کہ ان سے مذاکرات کرو، کس سے مذاکرات کروانا چاہتے ہو، وہ کون لوگ ہیں جن سے مذاکرات کروانا چاہتے ہو؟ اور اگر تم ان کے وکیل صفائی بنتے ہو تو وہ گونگے وہ خود بولے کہ ہمارے اندر فلاں فلاں ایجنٹ ہے امریکہ کا، فلاں فلاں ایجنٹ ہے انڈیا کا، وہ بولتے نہیں، وہ دن رات پاکستان کو جلا رہے ہیں، وہ دھماکے کر رہے ہو، اور یہ لوگ پگڑیاں باندھ کے ان کے وکیل صفائی بنے ہوئے ہیں، اصل میں سارے چور آپس میں اتحاد کر کے نظریہ پاکستان کی بنیاد کو ختم کرنا چاہتے ہیں، اور یہ وقت نہایت ہی حساس وقت ہے ملت پر، کیونکہ یہ پاکستان نظریہ پاکستان کی امانت ہے، اور اس کی حفاظت ایمان کی حفاظت ہے، اس کی حفاظت ہمارے لیے اس نظریے کی حفاظت ہے جو نظریہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فاران کی چوٹی پہ کھڑے ہو کے پیش کروایا تھا. اس واسطے دعا کرو اس ملک کے لیے، اور دعا کرو کہ فتنے کے یہ جو سوداگر ہیں اللہ ان کو ہدایت دے، یا ان پلیدوں سے ہماری زمین کو پاک کر دے، تاکہ ہر قسم کا فتنہ اور شر اس کے دروازے بند ہو جائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.